हेलो। हाँ अब्दुल्ला भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ और बताओ। बस जी ठीक है। और सुनाए, आप सुनाए। आप एक हाँ मुस्लिम है हाँ या मुसलमान है? नहीं नहीं, मैं मुसलमान था मगर अब नहीं हूँ। अच्छा, नहीं हो आप, इसका मतलब आप एक्स मुस्लिम हो। हाँ आप जो समझे, मैं तो भाई अभी तो मुसलमान से जुड़ा हूँ, यानी सबसे ताल्लुक रखता हूँ। अच्छा क्योंकि मैं इंसान हूँ, मैं इंसानियत को सबसे ऊपर रखता हूँ। अच्छा। हाँ मैं सारी मज़ाहिब से सबसे बेहतर है। अगर मेरा मज़हब, अगर कोई पूछेगा कि तुम्हारा मज़हब कौन सा है, हम्म। तो मैं कहूँगा न मैं हिंदू हूँ न मुसलमान हूँ, मैं सिर्फ एक इंसान हूँ। अच्छा, तो आपको कुछ सूरह वूरह आती हाँ है, कुछ जैसे अत्तहियात हाँ, आती कुछ है भी आपको? पूछिए आप। अत्तहियात आती हाँ है आपको? अत्तहियात। बिल्कुल, अत्तहियात पूछो, दुआ कुनूत पूछो, अलम तरा कैफ सुनाऊं, सूरह जो भी कहो मैं वो सुना सकता हूँ। अच्छा, कौन सा सुनाऊं बताओ। अत्तहियात सुना दीजिए। हाँ ठीक है। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। जी बिल्कुल, बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। हाँ और बहुत बढ़िया। हाँ, और हाँ कहो, तो और सुना दूं दरूद शरीफ। नहीं नहीं हाँ नहीं, बस इतना ही हो गया। बस ये इसलिए अच्छा इसलिए अच्छा। तुमसे पूछा था कि जो हमारी वीडियो को इसको सुनेगा ना, तो हाँ तो उसे ऐसा ना हो कि किसी नॉन मुस्लिम से बात हो रही है, इस वजह से हम हाँ, टेस्ट नहीं लेते हैं। अगर और कहो तो दरूद शरीफ, दरूद इब्राहिमी सुना नहीं दूं, नहीं दुआ कुनूत सुना दूं, नहीं नहीं, जो भी बस। कहो। हाँ मैं तो कच्चा मुसलमान नहीं था, मैं पक्का मुसलमान था। अच्छा बशर्ते मुझे ये मजहब अच्छा नहीं लगा। अच्छा एक तो ये कच्चा मजहब है, दूसरे उसका कच्चे के बाद वो गंदा मजहब भी है। अच्छा। तो आपको क्या हाँ, क्या गंदा लगा इसके अंदर? क्यों छोड़ा आपने? मुझे मुझे एक गंदगी नहीं लगी, हमको तो लगभग दर्जनों गंदगी है इसमें। नहीं, वो तो हमें पता ही है, दर्जनों पूरा का पूरा गंदी भरा पड़ा है, वो तो हमें सबको पता है। लेकिन आपको ऐसी कौन सी बात लगी, मतलब ऐसी सबसे ज्यादा, जो आपको लगा कि हाँ यार ये सही हो ही नहीं सकता किसी हालत में भी? सही ये नहीं सकता। सबसे फर्स्ट अव्वल नंबर में ये बता रहा हूँ यार अब्दुल्ला भाई। हम्म। जैसे ये लोग डींग मारते हैं, मुल्ले की डींग मारते हैं कि हाँ अल्लाह जो है मेहरबान है। जी। अल्लाह जो है, हाँ, सबसे फर्स्ट नंबर। वैसे बहुत सी इसमें खामियां, बहुत सी खामियां, मगर वन नंबर जो आता है, हमें कहते हैं कि अल्लाह बंदों से मोहब्बत करता है। अच्छा। तो अगर बंदों से मोहब्बत करता है तो मोहब्बत करने वाला जालिम नहीं होता जी। भाई। जैसे अल्लाह कितनी सख्त सजा देता है, बताइए इन काफिरों को जो ईमान नहीं ले, उनका क्या कसूर है। सिर्फ बिल्कुल। ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़े ना, सिर्फ और सिर्फ इतना नहीं पढ़े, उसके अलावा सब अच्छे, सारे अच्छे काम करते हैं। हम्म। सारे अच्छे, इंसानियत वाला, मानवता वाला, सारे अच्छे काम करते हैं। सिर्फ अल्लाह इतना खफा हो जाएगा यार, इतना खफा हो जाएगा कि उनको आग में जलाएगा। हाँ। उसका एक सोचो। रीजन है ना, उसका एक रीजन है। हाँ उसका क्या रीजन है? हाँ उसका ये रीजन है कि जो भी तुम्हारे अच्छे अमाल है ना, वो हाँ सब काउंट जब होंगे जब आप ईमान वाले होंगे। तब जब तक आप इस्लाम में नहीं होंगे, जब तक कि आपके अच्छे जो काम है वो काउंट नहीं होंगे, यानी वो एडिट नहीं होंगे ऐड नहीं होंगे, जब तक आप हाँ हाँ ईमान में नहीं होंगे। तो हाँ इस्लाम के अंदर जो है हाँ। सबसे मेन है, इस्लाम में हम्म, दाखिल होना, ईमान वाला होना। ईमान वाला होने ईमान के बाद वाला हाँ है। तब आपके अच्छे काम कबूल होंगे, नहीं तो आपका कितना भी अच्छा काम हो कोई काबिल कबूल नहीं है। ये इस्लाम का एक तो रूल वही। होता है, काबिल कबूल हाँ नहीं तो है वही मतलब। तो हमें ताज्जुब होता है यार बिल्कुल सही बात है। अब्दुल्ला भाई, वही तो ताज्जुब होता है कि मुसलमान जो है हर गंदे अमल कर रहे हैं। फिर भी माफ होते कौन हैं। सा अमल गंदा अमल नहीं है जो नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल सही हमें बात। कोई बताए, कोई आके बताए, कितना भी बड़ा मुफ्ती हो, आलिम हो, बताए कि मुसलमानों के अंदर कौन सा इल्म नहीं है जो गंदा नहीं है। कितने बड़े बड़े जो कर रहे हैं सब गंदे अमल है। शराब पी रहे हैं, जुए खेल रहे हैं, जिना कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं। हम्म। बताइए ये सब गंदे अमल है। सिर्फ उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, उसके बाद उनका सारा गुनाह माफ हो गया। हाँ। ये कहाँ की नहीं, इंसानियत ये है भाई, अब माफ बता। नहीं, ये उलमा लोग जो कहते हैं ये यूं कहते हैं, इनका जो हम्म जवाब होता है ना, मैंने जो सुना है ये यूं कहते हैं कि मुसलमान जो है जो गुनाह करता हम्म है तो जन्नत में उस हम्म गुनाह की सजा मिल के तब जन्नत में हम्म, जाएगा, जो उसने गुनाह करे हैं। हाँ लेकिन जो काफिर है हाँ। ना, वो जहन्नम में से कभी जन्नत में नहीं जाएगा, क्योंकि वो परमानेंट कभी जहन्नम में, जन्नत में मिल हाँ, जाएगा भाई, तो क्योंकि मुझे उसने ताज्जुब कलमा नहीं होता पढ़ा। है यार भाई। लेकिन लेकिन इस चीज को एक चीज रद्द करती है, मैं आपको बताऊंगा। एक हदीस है, उस हदीस में क्या लिखा हुआ है, बुखारी के मुस्लिम के याद नहीं रहा, एक हदीस है उसमें लिखा हुआ है कि हम मुसलमानों के गुनाह यहूदियों पर डाल देंगे,
یعنی مسلمان ہمارے پاس پہاڑوں جتنے گناہ لے کر آئیں گے اور ہم ان کے سارے گناہ یہودیوں پہ ڈال دیں گے، معاف کر دیں گے، ڈال دیں گے اور انہیں جنت میں ڈال دیں گے۔ تو آپ خود سوچئے یار، مسلمان کتنے بڑے بڑے گناہ لے کر آ رہے ہیں، ان کے اللہ تعالیٰ معاف کر رہا ہے۔ تو وہی کہنے عبداللہ بھائی ایک منٹ، اگر اللہ ایسا کر رہا ہے بندوں کے ساتھ، یعنی یہی مسلمانوں کا گناہ ان کے اوپر لاد رہا ہے، تو اللہ ایک حساب سے یہ سوتیلا پن کر رہا ہے۔ سوچو، بالکل سوتیلا پن، گناہ کور کرے، مان لیجیے خطا کوئی کرے سزا کوئی بھوگے، کوئی کرے اور سزا کوئی اور بھوگتے۔ تو یہ تو ان کی بات ہے جو یہ کہتے ہیں عالم لوگ، تو یہ رد ہو جاتی ہے نا۔ یہ یوں کہتے ہیں کہ مسلمان کوئی گناہ کرے گا تو وہ اس کی سزا پا کر جنت میں چلا جائے گا، سزا پائے گا جنت میں، اور کچھ سال سزا جب اس کی پوری ہو جائے گی تو وہ جنت چلا جائے گا۔ یہ ہمیں حوالہ دیتے ہیں، لیکن یہ بات اس حوالے کو رد پتہ کون سی حدیث کرتی ہے جو میں نے آپ کو ابھی بتائی ہے کہ مسلمان پہاڑوں جتنے گناہ لے کر آئے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے گناہ یہودیوں پر ڈال دے گا، اور اسے جنت میں ڈال دے۔ اب آپ خود سوچیے یار، اب پھر یہ والی بات کہاں رہ گئی ان کی کہ سزا تو ملی نا؟ ارے بھائی کہاں یہ انصاف کہاں ہوا یار؟ بھائی یہ انصاف کہاں ہوا بھائی؟ خطا کسی اور کی، بالکل، اور سزا کوئی اور بھگتے۔ ہاں، اور پھر یہ جھوٹ بول رہے ہیں یار، یہ بندے جھوٹے اتنے یار، کیا کہیں۔ تو یہی ہمیں لگتا ہے یار، یہ سراسر یہ لگتا ہے کہ یہ سب بناوٹی، ایک دم بناوٹی من گھڑت کہانی ہے۔ ایسا کوئی ایشور ہوگا، اللہ ہوگا، اس طرح کرے گا ہی نہیں یار بھائی، نہیں کرے گا۔ کیونکہ جتنے دنیا میں انسان ہے، پوری دنیا میں جتنے انسان ہیں سب اسی نے پیدا کیا ہے نا۔ اگر ہے اللہ تو اسی نے پیدا کیا، تو اس طرح وہ بھید بھاؤ کرے گا؟ قطعی نہیں کرے گا۔ بالکل صحیح بات ہے۔ اور اگر اس طرح کر بھی رہا ہے تو اللہ ظالم ہوا، تو ایسی بات ہے۔ دیکھو ایک بات اور ہے، ایک بات اور ہے کہ وہ دوسرے مذہب میں یا ہندو میں، عیسائی میں، یہودی میں پیدا بھی تو وہی کر رہا ہے۔ اگر پیدا خود اپنی مرضی سے ہو رہا ہے اگر وہ، تو ضرور سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں یار اس نے خود کی چوائس تھی۔ اس کی تو چوائس بھی نہیں ہے نا، وہ چوائس بھی تو آپ کی ہے، آپ ہی اسے پیدا کر رہے ہو اور تمہاری چوائس ہے اور تم ہی اسے جہنم میں ڈال رہے ہو یار۔ یہ کون سی بات ہے بھائی؟ اصل ابھی اگر وہ خود اپنی مرضی سے پیدا ہوتا ہے تو تم سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں یار اس کی اچھا ہی تھی، اس کا قصور ہے، اس کا کیا قصور ہے؟ کچھ بھی نہیں قصور ہے۔ پیدا کرنے والے آپ ہو، چلانے والے آپ ہو، نصیب لکھنے والے آپ ہو، سارا سب کچھ تمہارے ہاتھ میں یار، تمہاری بنا یار پتہ نہیں ہلتا، اتنے دعوے ہیں تمہارے، تو پھر وہ جہنم میں کیوں جائے گا یار؟ کیوں جائے گا بھائی؟ اس حساب سے اگر تم جہنم میں ڈالے ہو تو یہ تم یعنی بھید بھاؤ کر رہے ہو، اس سے سوتیلا پن کے مطلب کہ کسی سے محبت، کسی سے بغاوت۔ یہ کیا ہوتا ہے نا، یہ میں تمہیں بتاؤں بھائی، یہ انسانی فطرت تو اسی سے میرا دل دکھتا ہے یار کہ ایسا کیوں کرتا ہے۔ جی بالکل۔ اگر دیکھو دنیا میں بہت سی جیل ہے، ہر ملک میں جیل ہے، کسی جیل میں اگر قیدی بند ہوگا تو اس طرح کی سزا نہیں دے گا۔ وہاں کا جو حاکم ہوگا اگر جیل میں ڈالے گا بھی تو جیل میں ڈالے کے بعد کھانا بھی دے گا، پانی بھی دے گا، ملتا ہے نا جیل میں۔ بالکل۔ اور اللہ کا ایسا نظام ایسا لگے، ایسی سزا ساری آپ کی سزا، اور اس میں کھانا بھی نہیں ملے گا، پانی بھی نہیں ملے گا۔ ہاں، اور اس کے بعد اگر سزا اور بھی ہوگی تو پیچھے کے راستے سے کیا نا وہ زنجیر ڈال کے منہ سے نکالی جائے گی۔ بتاؤ یار، یہ مجھے سمجھ سے باہر ہے، یہ لوگ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے یہ انہوں نے ڈرانے کے لیے ہیں یہ بنایا ہے، باقی جس میں ردی بھر بھی عقل ہوگی نا وہ یار سمجھ جائے گا یہ کھیل کیا ہے یار، جہنم جیسی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے کچھ نہیں۔ سنو یار بھائی، سنو، دیکھو ان لوگوں نے دو راستہ اختیار کرا، سنو عبداللہ بھائی، اسلام میں ان لوگوں نے دو راستہ اختیار کیا۔ ایک تو لالچ دی گئی جنت کی، ایسا کرو اس میں داخل ہوگے، تمہیں بتائیے اتنی بڑی جنت ملے گی، سونے چاندی کی نیچ ہوگی، دونوں چیز فیک ہیں۔ تم اس میں بھی دیکھو بڑی بڑی چھوڑی گئی ہیں یار۔ ہاں تم خود دیکھو یار، تم ایک بتاؤ، دیکھو سمپل سے لوجک لگاتے ہیں، بالکل سمپل سی بات ہے۔ جو مسجد ہوتی ہے نا وہ اللہ کا گھر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور کیا نام ہے، پوری دنیا کو پالنے والا اللہ ہے، اللہ کے پاس کن فیکن کی طاقت ہے، اور اللہ نے اتنی بڑی جنت بنائی ہے۔ لیکن آپ خود سوچو، مسجد کے باہر ہے نا چندے کا ایک ڈبہ رکھا ہوتا ہے یار،
مان لو کہ جو دنیا کو دے رہا ہے, جس کے پاس اتنی بڑی جنت ہے, جس کے پاس کن کی طاقت ہے, یار وہ بھیک مانگ رہا ہے اپنے گھر کے لیے یار, اپنے گھر کے لیے. چلو یار میں مانگتا ہوں, چلو سمجھ میں آتا ہے میں کمزور ہوں یار, میں اپنے گھر کے لیے مانگوں یا انسان مانگے یا کوئی اور مانگے, سمجھ میں آتا ہے. خدا تو یار بڑا پاورفل ہے یار, اس کو مانگنے کی کیا ضرورت ہے یار, کیا ضرورت ہے. اور سنو ایک بات اور سنو یار عبداللہ بھائی, جیسے لوگ دعا کرتے ہیں کہ اللہ, دیکھو مسجد میں دعا ہوتی ہے جمعہ کے دن, تو دعا کرتا ہے امام دعا کرتا ہے کہ اللہ تو اپنے مسجد کی یعنی مساجد کی, مدارس کی, مکاتب کی حفاظت فرما, کہتے ہیں نا. یہ بھی تو اللہ سے ہاں تو اللہ تو خود ہی مالک ہے, اوپر سے دیکھ رہا ہے نا کہ ہماری مسجد پہ حملہ ہو رہا ہے, ہمارے مدرسے پہ حملہ ہو رہا ہے. اگر اللہ سب دیکھ رہا ہے تو اللہ کرتا کیوں نہیں بھائی, ہم کو کیا کہنے کی ضرورت ہے. یہ بھی فیک ہے, میں بتاتا ہوں کیسے, یہ بھی فیک ہے, بتاؤ کیسے. دیکھو جب دنیا بنی بھی نہیں تھی نا, سب سے پہلے اللہ نے کیا بنایا تھا, قلم بنایا تھا, نون فور قلم, نون والی قرآن کی سورہ ہے نا نون, اس کی جب تفسیر پڑھو گے تو اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم بنائی, اور قلم نے کہا کیا کہ قلم سے کہا لکھنا شروع کر دے, تو اس نے کہا کیا لکھوں کہ جو دنیا میں ہونے والا ہے, جو ہوگا سب کچھ A to Z لکھ دے. تو اس نے نا سب کچھ لکھ دیا ہے جو قیامت تک ہونے والا ہے. جب اس نے سب کچھ لکھ دیا ہے تو پھر دعا تو ہونا ہی ہے, دعا سے کیا فرق پڑے گا بھائی, کچھ نہیں, آپ کا دعا کرنا فیک ہو گیا. اگر اس مسجد کی یا انسان کی یا کسی کی بھی قوم کی اگر رکشا کرنی ہے نا, تو وہ کر کے ہی رہے گا, کیونکہ اس نے پہلے لکھ دیا, اس کا لکھا بدلتا نہیں ہے. اس نے وہ قلم کی سیاہی توڑ دی ہے, مطلب قلم کی سیاہی ختم کر دی ہے اور قلم بھی توڑ دی ہے. اب کسی کا نصیب نہیں لکھا جائے گا, جو ہو گیا وہ ہو کر رہے گا, جو لکھ دیا مطلب جو لکھ دیا ہے وہ ہو کر رہے گا. تو جو لکھ دیا واقعی جو لکھ دیا ہے اگر واقعی ویسا ہی ہوگا تو پھر آپ دعا کرنے سے کیا بینیفٹ ہوگا, کیا فائدہ بھائی, اور کیا. اگر واقعی دعا کرنے سے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی تو پھر وہ لکھا ہوا جو ہے پھر وہ غلط ہو گیا. اللہ نے جو کہا کہ جو لکھا وہی وہ کرے گا. ہاں وہ تو بھی اللہ بھی بدل گیا کر گیا. دیکھو یہ اپنی بات کو خود ہی کانٹرڈکٹ کرتے ہیں یار. بات سمجھے چیز کو, یہ جب سمجھیں گے نا, جو چیز کو گھستے ہیں نا تو ساری چیزیں نظر آنے لگتی ہیں. جب تک آپ چیزوں کو نہیں سمجھو گے نا, جب تک تو اللہ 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 لگا رہتا ہے. اور جب یہ چیز جب اس کو ڈیپلی آپ سنو گے نا, ڈیپلی اسی میں گھسو گے پڑھو گے نا, تو ساری کی ساری چیزیں فیک ہیں A to Z. دعا کی کیا ضرورت ہے جب اللہ نے جو لکھ دیا وہی ہوگا, تم یا پھر یہ کہو کہ جو لکھ دیا وہ نہیں ہوگا, بدل بھی سکتا ہے, یا پھر یہ کہو اللہ نے تو کلیئر بول دیا اب بدلے گا نہیں, جو میں نے لکھ دیا نا وہی ہوگا, آپ کچھ بھی آگے لگا لو وہی ہوگا. تو جب وہی ہوگا تو پھر رو کے دعا کیوں مانگتے ہو بھائی جب اس کی قلم چل گئی. نہیں صحیح بات ہے, قلم چل گئی اور لوہے محفوظ میں وہ جمع بھی ہو گیا ہے. اللہ نے لوہے محفوظ میں جمع کر دیا ہے, وہ لکھ کے جمع کر دیا, امید نہیں سکتا. تو یہی بات یار عبداللہ بھائی, یہ ہمیں تعجب ہوا, عجیب لگا کہ بتائیے یہ سب باتیں, کوئی ایسا دنیا میں کوئی ملک ہے جو جس ملک کا بادشاہ اس طرح کی سزا دیتا ہوگا. بالکل صحیح بات, وہی سمجھ گئے بالکل یہ فیک بالکل ہے. آدمی اگر موٹے دماغ کا ہوگا, موٹے دماغ کا آدمی سمجھ جائے گا. اس میں لانے کے لیے دو چیز کی, ایک تو جنت کی لالچ, یعنی جنت میں شہد کی ندی ملے گی اور دودھ کی ندی ملے گی, یہ لالچ دے کے لالچ دیا گیا. یار یہاں تو ایک سے میں بتاؤں, یہاں تو آپ مسجد کے علماء کو یار اللہ تعالیٰ ایک ٹائم کی روٹی نہیں کھلا پا رہا ہے, اور وہاں دودھ کی ندی, شہد کی ندی, یا تمہیں کلے نہیں لگ رہا, یہ تمہیں چوتے بنایا جا رہا ہے, بیوقوف بنایا جا رہا ہے. یا خود سوچو, یہاں تو وہ ایک ٹائم کی روٹی نہیں کھلایا جا رہا, آس پاس کے ایریے کے لوگوں سے روٹیاں جاتی ہیں, تنخواہ جاتی ہے یہاں سے, تو وہ اپنے عالم کو, اپنے مولوی کو, مفتی کو یار ایک ٹائم کی روٹی نہیں کھلا پا رہا, اور وہ کہہ رہا کہ جنت میں دودھ کی ندی, شہد کی ندی, فلانا یار سب بکواس ہے یار. خود سوچو یار, اگر اس کے پاس اتنی پاور ہوتی واقعی وہ دودھ کی ندی نکال سکتا ہے, اور واقعی اس کے پاس ایسی جنت ہوتی ہے, اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے. دنیا میں بھی دیکھ سکتا ہے. اس کے ماننے والے جو ہیں, جو مسجد ہے, مسجد میں جو علماء ہے, عالم ہے یار, انہیں روٹی کے لیے گل گل جانا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر آتا ہے, ٹھیک ہے, ساتویں آسمان سے اتر کر پہلے آسمان پر آتا ہے, وہ کہتا ہے کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا, جو مجھ سے مانگنے والا, بہت سے مانگنے والے ہیں, کوئی نہیں, بہت ہے مانگنے والے, دو نا. ہاں کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا, اور تو مجھ سے مانگے میں اسے دوں گا, جو مجھ سے مانگے گا میں اسے دوں گا. اگر واقعی اس بات میں سچائی ہوتی دنیا میں کوئی پریشان ہوتا ہے؟
सब बकवास है यार, टोटल बकवास है। और सुनो मेरी बात सुनो, ये एक रीजन, एक ये वजह ये हो गई जन्नत की लालच, इसमें यानी लोगों को इसमें यानी बहका कर लाने की एक वजह हो गई शहद की नदी और दूध की नदी और 72 हूरे। हाँ यार ये हाँ, और सुनो और लालच, हाँ ये लालच हुआ। और डराना क्या हुआ, जहन्नम से डराना कि अगर ऐसा नहीं करोगे, इस्लाम में नहीं दाखिल होगे तो तुम्हें बताइए एक वक्त की नमाज छोड़ने पर 1,84,00,000 बरस जहन्नम में जलना होगा। और लोग ये भी बकवास। हाँ, लोग तो नमाज पढ़ते ही नहीं है, लेकिन मसला पता है कहाँ लगता है, मैं तो बताऊँ कि उनके पास ईमान है ना, ईमान का मसला है ना। ये क्या है, अल्लाह ताला ने बोल दिया है अगर जिसके पास ईमान है ना वो जन्नत में जाएगा। अब जन्नत में जाएगा, चाहे उसके गुनाह जो है यहूदियों पर डालने पड़ जाए, चाहे रोजे की रात में। हाँ देखो, एक हदीस ऐसी भी है, अल्लाह ने कहा अगर रोजे की रात में अगर आप नमाज पढ़ लोगे तो आपके सारे गुनाह माफ। यार ऐसे कैसे गुनाह माफ हो जाएंगे यार? नहीं यार ऐसे कैसे माफ हो जाएंगे? ये क्या, ये लालच ही तो हो गया। हाँ, बस वही सब बताइए, एक रात नमाज पढ़ लो सारे गुनाह माफ, ऐसा कहीं होता है? बताइए कितने बड़े बड़े गुनाह किए हैं, कत्ल भी किए हैं, जिना भी किए हैं, चोरी भी किए हैं, बताइए सब माफ कर दे रहा है। बिल्कुल। और ये अजीब लगता नहीं लगता। एक जो तुमने जो बताया जहन्नम वाला, एक कुरान की आयत सूरह निसा की आयत नंबर 56 है, सूरह निसा की आयत नंबर 56 है, इन्नल लज़ीना कफरू बि आयातिना सौफा नुस्लिम नार कुल्लमा नज़लत जुलूदुहुम बद्दलनाहुम जुलूदन गैरा लियुज़ीक़ुल अज़ाब। यानी जब जहन्नम वालों की खाल जल जाएगी तो हम उसे दूसरी नई खाल देंगे, बद्दलनाहुम जुलूदन गैरा लियुज़ीक़ुल अज़ाब, ताकि वो अजाब का मजा चखते रहें। बदल देंगे उसकी खाल को, और हर बार उसकी खाल को बदल देंगे। जब भी खाल जल जाएगी फिर बदल देंगे, फिर जल जाएगी फिर बदल देंगे, नई खाल दे देंगे, फिर बदलेंगे। यार बताइए, ये डराना तो है यार, ताकि बंदा सोचने समझने की शक्ति खत्म हो जाए, कोई निकल ना पाए। हाँ, इसमें जो आ जाए मकर जाल में फिर निकल के जा ना सकते, निकल के जाने से ये चीज को रोके रखती है। देखो इंसान डरता है, हर इंसान के अंदर डर होता है, तो ये जहन्नम का डर ही होता है, और डराने के लिए ही ये चीजें बनाई गई हैं बस। और जन्नत लालच, मगर अब डरने की कोई बात ही नहीं है यार अब्दुल्ला भाई, ऐसा कोई करेगा नहीं, कोई भी नहीं करेगा यार, कितना भी बड़ा जालिम इंसान होगा इस तरह की सजा देगा ही नहीं। मैंने पूछा भी था एक आलिम से, मैंने पूछा था एक मुफ्ती से कि भाई मुझे एक बार बताइए कि इस दुनिया के अंदर कोई ऐसा गुनाह है, कोई भी ऐसा गुनाह आपकी नजर में हो कि जिसको ऐसी सजा दी जाए कि उसको जलाया जाए? दुनिया में सबसे ज्यादा दर्दनाक मौत होती है जलने से सबसे ज्यादा दर्दनाक मौत होती है। तो अब एक बंदे को एक जलाया जा रहा है, ठीक है, फिर उस बंदे की खाल दोबारा दे दें और फिर उसे जलाएं, फिर उसे नई खाल दें और फिर उसे जलाएं, फिर नई खाल दे दें, फिर उसे जलाएं, फिर नई खाल, यानी उम्र ऐसे ही चलता रहे। तो किस गुनाह की इतनी बड़ी सजा मिल सकती है? वो गुनाह मुझे बता। मैं गारंटी कह रहा हूँ बंदा बता ही नहीं पाया। मैं सही कह रहा हूँ भाई, बता ही नहीं सकते यार, ये सब फेक है यार, बता ही नहीं सकते यार, ऐसा है ही नहीं पूरी दुनिया में, पूरी कायनात में है ही नहीं ऐसा निजाम। अगर कोई ऐसा कह भी रहा है, अगर कोई ऐसा कह भी रहा है तो अल्लाह कह रहा है, अगर अल्लाह कह रहा है, अगर कह भी रहा है ना, तो वो लोगों को डराने के लिए कह रहा है, इसका हकीकत से कोई लेना नहीं, हकीकत नहीं, इसमें जर्रा बराबर, जर्रा सबसे छोटी चीज होती है, जर्रा बराबर इसमें हकीकत नहीं है यार, जर्रा बराबर इसमें हकीकत नहीं है। तो ये तो यार अब्दुल्ला भाई, तो हमको बिल्कुल एकदम फेक लगा, फेक कुछ भी नहीं है इसमें, केवल लालच दी गई है, लालच जहन्नम से कराया गया है। और सुनो, और मेरा छोड़ने का रीजन ये है कि यानी जो जैसे ये नबी ने 7 साल की 6 साल की बच्ची आयशा से निकाह किया। अच्छा, बताइए, सही बात है। ये कितना यार अजीब लगता है यार, अजीब लगता है। उनकी उम्र बताइए 55-56 साल की उम्र थी, और एक बच्ची इतनी बची तो उनकी उम्र के हिसाब से, उनके हिसाब से वो पोती थी। बिल्कुल, पोती की मिसाल थी कि उस वक्त हंसना है यार। उस वक्त तो कैसे उन्हें कहा जाए यार, जब इस तरह की हरकत कर रहे हैं तो कहने लायक इंसान होता है। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21 है ना वो, उसमें जो मैंने कुरान मुझे मैं बहुत कम मैं पढ़ा हूँ, मगर ये सुना हूँ कि हाँ उनकी उम्र 6 साल थी, उनकी उम्र 54 साल थी। तो अगर देखा जाए यार भाई, तो एक यानी पोती की उम्र की बच्ची थी, वही तो यार। तो और दूसरा, जैसे ये कहते हैं जो ये क्या है ना कि ये, अरे यार ये जो बनु कुरैज़ा पे हमला किया इन्होंने,
बताइए कितने लोगों को बिला वजह कत्ल किया, बताइए। तो अगर कोई कत्ल करता है, मासूम को कत्ल किया, अगर कोई कत्ल करता है तो कातिल हुआ, और कोई कत्ल करवाता है वो भी कातिल हुआ यार, वो भी उतनी बराबर का गुनाहगार हुआ। करवाया नहीं, सबने मिलके करा है। अब आप एक बार बताइए मुझे, आपने अक्सर उलमाओं से सुना होगा कि एक आदमी का कत्ल पूरी दुनिया का कत्ल हो गया, एक मासूम का कत्ल। सूर्य मैदा की आयत नंबर 32 है ना, वो मैदा की 32 में लिखा हुआ है। हाँ, एक आदमी का कत्ल। इस तरीके से लोग गुमराह करते हैं। लेकिन अब आप मुझे ये बताइए, जो आपने जिक्र करा बनु कुरैज़ा का, वहाँ कितने मासूम कत्ल किए गए? मैं कह रहा हूँ, मैं लड़के 12 साल 14 साल के, बिल्कुल उनकी पैंट चुराई गई, उनका नीचे का नाप देखा, इंसानियत का किस तरीके कत्ल किया गया यार। पूरी दुनिया के अंदर एक भी मुसलमान नहीं है मेरी नजर में, कोई ऐसा भी आलिम अगर मेरे सामने आ जाए वो ये जस्टिफाई कर दे कि हाँ बनु कुरैज़ा का कत्ल सही हुआ। यार कितने छोटे छोटे बच्चे को यार तुम ऐसे गर्दनें काट रहे हो यार, और फिर तुम रहमतुल्लाह अलमीन हो यार, शर्म नहीं आती यार बिल्कुल यार। बिल्कुल यार, बिल्कुल कहने का मतलब ये है, ये देखो एक बार सुनो, क्या नाम है, शफी भाई, तुम्हारा नाम शफी है ना? हाँ शफी भाई, आप एक बार सुनो। देखो हमें आज तक बचपन से ये बताया गया था कि इस्लाम के अंदर मासूम को कत्ल करने की इजाजत नहीं है। अल्लाह के नबी ने किसी मासूम को कत्ल नहीं करा, अल्लाह के नबी ने कभी किसी पर जुल्म नहीं किया, अल्लाह के नबी रहमतुल आलमीन थे, हमें ये सिखाया जाता है। लेकिन जब हम किताबें पढ़ते हैं ना तो हमारी आंखें फटी की फट जाती हैं। यार ये किताबों में क्या लिखा हुआ है यार, किताबों में कुछ और लिखा हुआ है और पता है कुछ और गया। अब जैसे आपने बनु कुरैज़ा का किस्सा, बनु कुरैज़ा का बताया, बनु कुरैज़ा का ये इब्ने हिस्साम में लिखा हुआ है, ये सीरतुल नबी है इब्ने हिस्साम, जिल्द नंबर 3 है और पेज नंबर है क्या नाम है 62 72 से पढ़ोगे ना तो तुम्हें सब कुछ ये पूरा वाक्य मिलेगा लिखा हुआ। ये हाँ, अब आप खुद सोचिए यार, क्लियरली किताबों में लिखा हुआ है, ये सीरतुल नबी है इब्ने हिस्साम, जिल्द नंबर 3 और पेज नंबर 62 से 72 तक या उससे आगे तक तुम पूरा पढ़ सकते हो। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं है, आप शुरू से एंड तक सब पढ़ लो। क्या लिखा हुआ है उसके अंदर यार? उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि 600 से 900 बंदे थे, बताइए, बनु कुरैज़ा के। अब उसके अंदर गलती किसकी थी? गलती उसकी थी हई बिन अख्तब की और काब बिन असद की। जो काब बिन असद था, हई बिन अख्तब था और केनाना था, ठीक है। ये 4-5 बंदे थे जो वहाँ के सदर थे। उनका गुनाह हुआ, उनका गुनाह हुआ। देखो लॉजिक सी बात है, देखो बेसिक सी बात है, हर इंसान को चीज समझ में आती है। अब गलती किसकी है? 2-3 बंदों की, और आपने पूरी कौम को काट के गड्ढों में दफना दिया यार। इसमें छोटे बच्चे भी थे यार, औरतों को बाजार में नजीस के बाजार में बेच दिया। औरत को बाजार में बेचने की चीज है यार? नहीं यार, कभी नहीं। फिर आप दावा करते हो रहमतुल आलमीन यार। बताइए। अरे यार सुनो यार, अब्दुल्ला भाई, बेचा तो चीज जानवर बेचा जाता है, बकरी गाय बेची जाती है, दूसरी खाने पीने की चीज बेची जाती है, औरत बेची जाती है। पहले सोचो तब। हाँ, औरत को बहुत ऊंचा दर्जा दिया है, ये दावा करते हैं यार। लेकिन जब आप पढ़ोगे ना किताबों को तुम्हें पता चलेगा कि यार औरत बाजार में बेची जा रही है टॉप लेस रख कर। अरे यार सुनो, इसमें औरत को इज्जत नहीं, इसमें औरत को जिल्लत है। बिल्कुल, अगर औरत गौर करें, आधार आदि गौर करें तो इसमें कहा औरत को इज्जत दी गई, औरत को जिल्लत किया गया, जलील किया गया है। बिल्कुल औरत को तलाक देकर हलाला करा के औरत को जलील किया जाता है। कोई हमारे साथ बोले औरत को जलील किया जाता है। हाँ बिल्कुल सही, कोई इज्जत नहीं है। तुम ये बताओ, ये आलिम लोग जो दावा करते हैं, तुमने शायद सुना भी होगा कि इस्लाम के अंदर पर्दे का हुक्म है, सुना ना आपने? देखो मैं वो वाली बात कर रहा हूँ जिससे ये इस्लाम को सही साबित करने की सोच कहते हैं। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 59 है, या अय्युहन नबिय्यु कुल्ली अज़वाजिका बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिना ज़ालिका अदना युफ़ा फला युज़ैना व काना अल्लाहु गफूरुर रहीम। ये सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 59 है। इसमें कहा गया है कि ये नबी अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से, अपने घर की औरतों से कह दो कि जब भी वो घर से बाहर निकले अपने ऊपर चादर डाल लें ताकि उनकी शनाख्त हो जाएगी, फिर वो ना सता जाएंगे, ताकि उनकी शनाख्त हो जाए और फिर वो ना सता जाएंगे। शनाख्त का मतलब क्या? पहचान हो जाए। भाई किससे पहचान हो जाए? आपने कभी सोचा चीज को किससे पहचान हो जाए? मैं बताता हूँ आपको। जब आप इसकी तफसीर पढ़ेंगे ना,
سورہ احزاب 59 کی تفسیر ابن کثیر، تو اس کے اندر کلیئرلی لکھا ہوا ہے یہ آیت کیوں نازل ہوئی تھی، کس وجہ سے نازل ہوئی، آگے کیا مومنٹ تھی. تو جب آپ اس کی تفسیر پڑھیں گے نا، اسباب نزول اور شان نزول پڑھیں گے، تو اس کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 2 وجہ تھی اس آیت کے آنے کی. 2 وجہ بتائی گئی ہیں، 2 وجہ. ان 2 میں سے کوئی سی بات چوائس کر سکتے ہو. 2 تھی. ایک تو وہ تھی جو عمر تھے نا دوسرے خلیفہ عمر بن خطاب، وہ نبی کی بیوی کو چھیڑتے تھے، مجلس میں بیٹھ کر ان کی بیوی پر، سودا جو تھی ان کی بیوی، اس پر آوازیں کستے تھے، انہیں چھیڑتے تھے. تو ان کی بیوی نے نبی سے شکایت کری سودا نے کہ ایسے ایسے بات ہے، عمر جو میرے کو چھیڑتے ہیں، آوازیں کستے ہیں میرے کو مجلس میں بیٹھ کر. تو تب اللہ نے یہ والی آیت اتار دی کہ بھائی اب اس کی اپنے مطلب اوپر چادر ڈال لو تاکہ تمہاری پہچان ہو جائے. ایک تو یہ وجہ ہوگی. دوسری وجہ اور بتا دو. دوسری وجہ کیا تھی کہ جو وہاں کے جو صحابہ تھے نا، وہ وہاں کی عورتوں کو چھیڑتے تھے نا، تو چھیڑنے کے چکر میں وہ عورتوں کو، غلام عورتوں کو چھیڑتے تھے، اور غلام کے چکر میں وہ آزاد کو بھی چھیڑ دیتے تھے. ہاں تو پھر اللہ تعالیٰ کو لگا کہ بھائی یہ آزاد عورتیں بھی چھیڑی جا رہی ہیں، یعنی اپنی بھی عورتیں بھی چھیڑی جا رہی ہیں، تب کیا کریں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ والی آیت اتار دی، سورہ احزاب کی آیت نا 59، کہ اپنی عورتوں سے کہو کہ وہ اپنے اوپر چادریں ڈال لیں جب گھر سے باہر نکلیں، تاکہ ان کی پہچان ہو جائے اور پھر وہ نہ ستائے جائیں گے. یعنی ایک بات بتائیے، اللہ کا کیا قانون ہے، وہ تو چادریں سب کے لیے ہونی چاہیے نا. انہوں نے کیا کہا، دیکھو بات سمجھے تو سوچنے والی بات ہے. دیکھو اگر واقعی خدا یار یہ والی آیتیں اتارتا تو وہ کہتا ہے ساری عورتوں کو چادر اڑاؤ، ساری عورتوں کو پردے میں رکھو. اس نے اللہ نے اسپیشل کہا ہے کہ مسلمان عورتوں کو چادریں، اپنی بیویوں بیٹیوں سے بولو چادریں اڑائیں، اور تاکہ ان کی پہچان ہو جائے کہ کون سی غلام ہے اور کون سی آزاد ہے. تاکہ جو چھیڑنے والا سسٹم ہے نا وہ ان کے ساتھ تو جاری رکھے اور تمہارے ساتھ رک جائے. وہ یا دوسرے کی بیٹی نہیں ہوتی ہے. اللہ یہی دیکھا جائے تو اللہ خود سوتیلا پن کر رہا ہے، کسی کو چادر میں ڈھک رہا ہے، کسی کو چھیڑخانی کرا رہا ہے، کسی کو چھیڑخانی کرا رہا ہے. یہ کون سا ہوا یار؟ یہ کہاں سے لوجیکل بات ہے بھائی، یہ کہاں سے لوجیکل. اور ایک چیز تمہیں پتا اس کا سطر کتنا ہے؟ ہاں مسلمان عورت کا سطر ہے کیا نا پورا جسم، لیکن غلام عورت کا سطر پتا کتنا؟ ناف سے گھٹنے تک جتنا مرد کا ہوتا ہے. یہ سورہ کون سی ہے؟ سورہ اعراف کی آیت نمبر 26 کی تفسیر قرطبی جب آپ پڑھو گے، کیا نام ہے، تفسیر قرطبی مسئلہ نمبر 3 یا 4 ہے. اسباب نزول جب آپ پڑھو گے اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ اس غلام عورت کا سطر ہے آدمی کے مثل، یعنی آدمی کے جیسا. آدمی کا سطر کہاں ہے؟ ناف سے گھٹنے تک، یعنی وہ عورت ٹاپ لیس رہے گی. تو کسی کی گھر کی بیٹی یار تم اسے ٹوپلے سے رکھ رہے ہو اور بازار میں لے جا کے بیچ رہے ہو، اور آپ کہہ رہے ہو کہ انسان ہے. کتنی گندی بات ہے، کتنی گندی بات ہے بتائیے. ایسا نہیں ہوتا یار. اچھا آدمی سنو یار عبداللہ بھائی، ایسا جو بھی کیا ہو اسے اچھا آدمی ہی نہیں کہا جا سکتا یار. نبی کی بات کچھ چھوڑو. تم عبد الرزاق جلد نمبر 5 پیج نمبر 125 حدیث نمبر 13202 تم کھول کے ابھی پڑھ لو، ابھی کھول کے تم یقین نہ ہو ابھی کھول کے پڑھ لو، آنکھ میں آنسو آ جائیں گے، تمہارا دماغ ہل جائے گا یار کیا لکھا ہوا ہے. عبداللہ بن عمر جو عمر کے لڑکے تھے، وہ منڈی میں جا رہے تھے تو وہاں عورتوں کو بیچا جا رہا تھا، عورتوں کو بیچا جا رہا تھا، الٹا پلٹا کر کے وہ چیک کر رہے تھے. کسی کی یار بیٹی کو تم، کسی کی بیٹی کو یار کچھ 10 سال کی 15 سال کی یا 30 سال کی، تم کسی کی بیٹی کو آدھا ننگا کر کے بازار میں تم نے کھڑی کر رکھی ہے یار، اور پھر وہ اس کو الٹ پلٹ کر رہے تھے. تو جو عبداللہ بن عمر تھے جو عمر کے لڑکے تھے، تو ان کا گزر وہاں سے ہوا کیونکہ اس ٹائم پر ہے نا وہ وہاں کے سردار تھے، تو ان کا گزر ہوا، اسے دیکھ کے وہ رک گئے. تو عمر جاتے ہیں اس عورت کے پاس، ان آدمیوں کے پاس، اس عورت کے برس پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں بڑھیا ہے اسے خرید لو. اگر تمہاری ماں بہن کے ساتھ کوئی ایسا کرے تو اچھا لگے گا؟ تو کسی کی ماں بہن کے ساتھ ایسا کرے؟ بہت گندا سلوک ہے یار. تھوڑا گندا نہیں، بہت اتنا گندا یار. بہت زیادہ. اور سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے، سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے 2517 اس میں لکھا ہے، وہ کہتے تھے ہم اپنی ام ولد اور اپنے بچے کو بیچ دیا کرتے تھے بازار میں، اور نبی زندہ تھے اور ہم اس میں کچھ غلط نہیں سمجھتے تھے. کیا نبی کا فرض نہیں تھا روکنے کا؟ اس میں یار عبداللہ بھائی اس مذہب میں اس گندگی میں رہنا ہی نہیں ہے. میں کہیں کا نکل گیا یار. آئیے
یہ سب تھوڑی ایسی معمولی بات ہے. بتائیے جن کو بازار میں بیچا جائے جن بچیوں کو جن عورتوں کو بتائیے ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی یار. بتائیے وہ بھی کسی کی بہن ہوگی, کسی کی بیٹی ہوگی, کسی کی ماں ہوگی. ہاں بتائیے تم ان کے ساتھ ایسے تو لوگ کر رہے ہو. ہم تمہیں کیسا اچھا انسان مانے قطعی نہیں مانیں گے یار ہم ایسے آدمی کو. تو ہے ایسے آدمیوں کے اوپر, ایسا آدمی کے اوپر. کیا وہ روتی نہیں ہوں گی؟ کیا انہیں درد نہیں ہوتا ہوگا؟ کیا ان کے سینے میں دل نہیں ہوگا؟ کیا ان کے ارمان نہیں ہوگا؟ کیا انہوں نے سوچا نہیں ہوگا کہ ہاں یار دیکھو جب لڑکی کیا نام ہے 10 سال 15 سال کی ہوتی ہے, بچیاں بڑی ہوتی ہیں, تو ان کے دل میں 100 ارمان ہوتے ہیں کہ ہمارا خاوند ہوگا, ہماری شادی ہوگی, ہمارے بچے ہوں گے, ہمارا پریوار ہوگا. تم کسی کی پھول جیسی بچی کو اٹھا کر کسی 70 سال کے بابا کو دے دو یار, اور وہ اس کے ساتھ غلط حرکت کر رہا ہے, بنا انٹر کورس کر رہا ہے بغیر نکاح کا یار, اور اللہ کہہ رہا ہے کہ جائز ہے. قرآن کے اندر سورہ مومنون کی آیت نمبر 5 ہے, سورہ معارج کی آیت نمبر 29 اور 30, اور سورہ نیسا کی آیت نمبر 3 اور 4, سورہ احزاب کی آیت نمبر 50. یہ ساری آیتیں قرآن کی کہہ رہی ہیں وہ چیز حلال ہے. یا کوئی بھی خدا کیسے کہہ دے گا وہ حلال ہے یار؟ نہیں یار, کوئی خدا کر نہیں سکتا یار. یہ اللہ نے نہیں بنایا یار. عبداللہ بھائی اللہ نے نہیں لکھا, اللہ نے نہیں لکھا, یہ ملا نے لکھا ہے. بالکل یار, یہ وہاں تو ملا نے لکھا. ایسا کوئی اللہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. کوئی بھی دنیا بنائیں گے وہ کیوں کہے گا یار اس کے لیے سب سامان ہونے چاہیے؟ کرے گا یار, کبھی نہیں کرے گا. بتائیے اسی کے بندے تو ہیں, اسی کے بندے تو ہیں سب نا. ایسا تھوڑی کرے گا. یہ ریپ نہیں ہے, یہ پتہ بھائی ریپ ہی ہے نا. یہ ریپ کسے بولتے ہیں؟ ریپ کسے بولتے ہیں؟ کسی کی بہن بیٹی کے ساتھ زبردستی انٹرکورس کرنا, اسے ریپ کہتے ہیں نا. بالکل بالکل. بتائیے کسی کے بعد مثلاً جو کرتا ہوگا, اگر اس کی بہن بیٹی کے ساتھ ایسا کیا جائے تو اس کے دل پر کیا بیتے گی بھائی؟ بالکل. تمہاری بیٹی ہے, تمہاری بیٹی فاطمہ نہیں تھی؟ اگر کوئی تمہاری بیٹی فاطمہ کو تمہاری بیٹی بہن مائیں تھی, اگر ان کی ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ کیا جائے تو کیا گزرے گا؟ تمہاری بیٹی فاطمہ کو کوئی اس طریقے سے بازار میں کھڑی کر دے ٹاپ لیس اور اس کی بولی لگائے, کیسا لگے گا بھائی؟ اچھا لگے گا. تمہاری بیٹی نا, تم اپنی بیٹی کو, ہاں نبی اپنی بیٹی سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ جب علی کے لیے دوسرا رشتہ آیا, جو ایک صحابی تھے, انہوں نے علی کے لیے دوسرا رشتہ بھیجا, تو نبی نے کیا کہا کہ علی تو دوسری شادی نہیں کر سکتا. کیونکہ جو چیز میری بیٹی کو بری لگتی ہے وہ چیز مجھے بری لگتی ہے, جو چیز میری بیٹی کو دکھ پہنچاتی ہے وہ چیز مجھے دکھ پہنچاتی ہے. تو تم نے تو اپنی بیٹی فاطمہ کے لیے دوسرے رشتے کو ہی منع کر دیا بھائی. اچھا, ان کی بیٹی تو بیٹی ہو گئی, دوسروں کی بیٹی نہیں ہوئی. نہیں, دوسرے کی بیٹی نہیں ہوتی ہے. دوسرے کی بیٹی کو تو آدھا ننگا کبھی وہ ٹوپلیس کر کے تم نے بازاروں میں کھڑی کر رکھی ہیں یار. بازار میں باقاعدہ منڈیاں لگتی تھی عورتوں کی, بیچی جاتی تھی عورتیں. بتائیے نبی نے جب بنو قریظہ کی عورتوں کو, جب تم ایک بار سوچو 900 بندے ہیں, 900 میں کتنی عورتیں اور بچیاں ہوں گی؟ کتنی ہوں گی؟ کم سے کم 200-250 بچیاں ہوں گی, 200-250-300 بچیاں ہوں گی, عورتیں بچیاں ہوں گی. ان کو نجس کے بازار میں نبی نے بیچا اور ان سے سامان خریدا, ہتھیار وغیرہ, تلوار وغیرہ, گھوڑے وغیرہ خریدے. اسے بیچنے کے بعد کہاں لکھا ہوا ہے؟ تبری میں لکھا ہوا ہے. سمجھ میں نہیں آتا یار, یہ سب گندا پھر یار میں یہ بتا رہا ہوں لکھا کہاں ہے, تاکہ کوئی بندہ چیک بھی کر سکے ہاں یار میں جھوٹ نہیں بول رہا, سچ بول رہا ہوں. یہ لکھا تبری میں, جلد نمبر 2, پیج نمبر 321 میں. بتائیے تو یہ سالے جتنے بھی ہیں یار, اس کو اچھا بتاتے ہیں نا, سب دھوکہ دے رہے ہیں, سب سالے دھوکہ دے رہے ہیں یار. سب دھوکہ دے رہے ہیں. کیا ہو رہا ہے یہ سب بکواس ہے یار. بکواس یار, بالکل بکواس. تو نکل گیا یار, کئی ساتھ میں نکل گیا اتنا قبضہ سے. اور میں بھی ایک دن نکالوں گا. جب تک کہ انسان اسلام میں رہتا ہے, جب تک کہ وہ اس کو جانتا نہیں ہے, بس جس دن وہ جان گیا نا اس کو, جس دن اس نے پڑھ لیا, جان بھی رہے ہیں یار. ارے عبداللہ بھائی جو بڑے بڑے علماء ہیں یہ سب جان رہے ہیں, سب جان رہے ہیں, سب کا پڑھے نہیں, مگر جان بھی اسی گندگی میں گھسے ہیں, اسی گندگی سب جان رہے ہیں. یہ سب گندا دستور ہے. یا جو بڑے بڑے جنہوں نے یہ تفسیر لکھایا, حدیث لکھایا, جنہوں نے پڑھ رہے ہیں, جو لوگ پڑھ رہے ہیں, سب جان رہے ہیں, جان بوجھ کر اسی گندگی میں گھسے ہوئے ہیں نا. ہاں چلو ٹھیک ہے, میں احسان بھائی آئے ہیں گھر پر, سلیم بھائی کے گھر جا رہے ہیں. ہاں چلو, ہاں ٹھیک بھائی, چلیے ٹھیک, شکریہ بھائی. جی بھائی, بہت بہت شکریہ.